مختصر حاضری گفتگو کے لیے تشریف لاتے ہیں پروفیسر احمد علی. اما بعد فاؤز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسعود بقميصي هذا فالقوا على وجه ابي ياتي بسم الله صدق الله العظيم قابل کی بینائی بصارت لوٹا دے گا. اب نبی جو ہے یہ مستجاب الدعوات ہوتا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہیں اور جس اپنے والد گرامی کے لیے بھیج رہے ہیں وہ بھی جد انبیاء ہے, وہ بھی اللہ کے نبی ہے حضرت یعقوب علیہ السلام. اب قمیص کو حضرت یوسف علیہ السلام کے ظاہر سے نسبت ہے. اب قرآن سے ہی دوسری دلیل ہے چونکہ وقت کم ہے. خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے لوگوں ان الصفا والمروة من شعائر اللہ کہ بے شک صفا مروة کی پہاڑیاں جو ہے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے. اب صفا مروة کی تاریخ اٹھاؤ تو دوڑا کون؟ اللہ کی بندی حضرت سیدہ حاجرہ سلام اللہ علیہا پاؤں سے نسبت اللہ کی نشانیوں میں. اب غور کرو, ذمہ داری سے سبق سنا رہا ہوں. جس جگہ پہ میرے اور آپ کے آقا آرام فرما رہے ہیں وہ جگہ کعبۃ اللہ سے افضل, عرش اللہ سے افضل. اب جگہ پہ آقا آرام فرما رہے ہیں اوپر گنبد اقصی قبلہ ہے, نیچے چٹائی ہے. تین وسیلوں سے نسبت جس قرائے ارض کو ہو, زمین کے ٹکڑے کو ہو, وہ اللہ تو وار کرو جس کو نبی اکرم نے یہ فرمایا ہو لوگوں السیدہ تو ام حسنین بدا تو منی سیدہ کائنات. اس سجدہ کی عظمت کیا ہوگی؟ اور میرے مولا پاک علی کے لیے آپ نے فرمایا لوگو النظر الى وجه علی کی مادا, علی کے چہرے کی طرف دیکھنا عبادت ہے. پھر فرمایا ذکر علی نی مادا, علی کا ذکر بھی عبادت ہے. نعرہ لگاتے ہو امام احمد رضا کو مجدد مانتے ہو تو اس امام کا یہ شعر ذرا غور سے پڑھ لیا کرو. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے عین نور, تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانہ نور کا
اور میرے آقا نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا ہے الولد سندوں لے ابھی ہے بیٹا اپنے باپ کی مانند ہوتا ہے باپ کی مصداق ہوتا ہے ہم خدا بھی چاہتا ہے نا ماں کے بھی پتا کے گھوڑا گھنا نہیں تو تھوڑا تھوڑا بابا ذرا غور سے مطالعہ کرنا جب آپ دیکھیں یہ سید عثمان علی شاہ صاحب کے پنڈی زیارت بھی وہی درجہ رکھتی ہے جب سید شہر یار صاحب کا ذکر ہو پھر بابا جی سید قیمتی ابن شاہ صاحب رحمۃ اللہ کا ذکر ہوگا جب بابا جی سید قیمتی ابن شاہ صاحب کا ذکر ہوگا تو بابا جی سید عثمان علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ نے وقت کے غوث کا ذکر ہوگا جب ان کی بات آئے گی تو اعلیٰ حضرت گنجے کرم رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر ہوگا بیٹیوں اپنی نسلوں کو اپنی اولادوں کو گھر گھر نگر نگر گلی گلی کریا کریا مجھے اور آپ کو اپنے شیخ کامل کے اس لاڈلے بیٹے کا اس جانشین کا نوکر بن کر سیدی سید میر طیب علی شاہ صاحب سے وفا کا عملی سبق سب ہے ہم نے فروغ شیعہ رسالت پاک وہ جو میرے آقا نے ہمارے گھروں میں کھیتوں میں مجھے سیدی سید شفقت الفاری صاحب رحمۃ اللہ کا ایک خطاب کے دوران یہ واقعہ یاد ہے شاہ صاحب نے فرمایا پی تھی میں چولستان گیا میں نے وہاں بھی مرکز ملاد کے دور دیکھے میں نے آپ کا نام دیکھا بیلیوں وفا شیخ کامل سے یہ ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اب آپ تشریف رکھیں ہم حضرت صاحبزادہ سید سجاد حیدر شاہ صاحب دامن فیوزوم سجادہ نشیش آسان عالیہ کہنے والا شریف کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں حاضرین عزیز و کار بیٹیوں میرے اور آپ کے گلوں میں میرے اور آپ کے گلوں میں ہمارے شیخ کامل میں عشق رسالت باپ غلامی رسالت باپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو بٹا ڈالا جو ہم سے عہد لیا کبھی اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں مانگا تھا میری اور آپ کی نسلوں کو سوارا کہا بیلیوں عشق سرکار کی ایک شمع جلانا دل میں بعد مرنے کے لحاظ میں بھی جانا ہوگا ایک حدیث میں روایت کی گئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جب کوئی درود پاک پڑھتا ہے تو اس کے والد گرامی کے نام کے ساتھ اس کا نام حضور کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے اب جب ہم جہاں جہاں آقا کریم کے بزم کی ذکر کی محفل کو سجاتے ہیں جہاں جہاں محفل درود پاک سجتی ہے جس گھر میں مرکز میلاد بنے گا قیامت تک